بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں آنسو آنا کیسا، تو اس کی مختلف صورتیں ہیں. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کی آنکھوں سے سرد آنسو بہتے ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی شادی یا خوشی دیکھے گا، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کی آنکھوں سے معمولی آنسو بہتے ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسے آدمی کو غم اور درد پہنچے گا. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ رونے کے بغیر اس کے چہرے پر آنسو آئے ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی جو بھی بات کرے گا لوگ اس کو طعنہ دیں گے. حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، خواب میں آنسو دیکھنے کی تین تعبیریں ہیں، شادی یا خوشی، غم و مصیبت اور نعمت کا ملنا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.